ثبوت ہے فضیلت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ مسلم ثبوت ہے فضیلت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ مسلم ثبوت ہے فضیلت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ وہ جس سے روٹ جائیں تو رسول خود سے روٹ جائیں وہ جس سے روٹ جائیں تو رسول خود سے روٹ جائیں نبی سے اس طرح کی ہے کرامت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ مسلم ثبوت ہے فضیلت معاویہ خدا کے فضل سے ملی انہیں وہ عظمت کرام خدا کے فضل سے ملی انہیں وہ عظمت کرام کوئی نہ تول پائے گا جلالت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ مسلم ثبوت ہے فضیلت معاویہ نسب میں ہیں تجلیاں قبیلہ رسول کی نسب میں ہیں تجلیاں قبیلہ رسول کی قریشیت سے بڑھ گئی شرافت معاویہ نسب میں ہیں تجلیاں قبیلہ رسول کی قریشیت سے بڑھ گئی شرافت معاویہ مسلم ثبوت ہے فضیلت معاویہ ایاں ہے شمس کی طرح کرامت معاویہ صحابہ تابعین ہوں کہ اولیاء دین ہوں
سب اہل حق نمانی ہے امامت معاویہ سب اہل